जैसे हमने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को गौसे आजम का एक नाम दिया है, वो किसने दिया है वो आप भी जानते हो। मगर जनाब लगता है ये बात आप नहीं जानते हैं और न ही आपके पास अक्ल है न इल्म, क्योंकि आपकी जाहिलाना बातें बता रही हैं कि आपको न तो अपने अकाबिर उलमा की किताबों से कोई ताल्लुक़ है और न ही अपने घर की बातों से। यकीन नहीं तो इस वीडियो के आखिर तक पहुँचते पहुँचते आपको यकीन हो जाएगा। तो सामाईन व नाज़रीन, आज की ये वीडियो इसी देवबंदी की जहालत भरी बातों के जवाब में है। मगर सामाईन व नाज़रीन, आपको पहले मैं ये बता दूं कि इस वीडियो में ऐसा क्या है कि जिसका जवाब दिया जाए। जवाब इस सवाल का ये है कि इस वीडियो में इस देवबंदी ने अपने भाई गैर मुक़ल्लिद वहाबी यानी नाम नहाद अहले हदीस के रंग में रंग कर बुज़ुर्गान दीन के 3 मशहूर लक़ब पर एतराज़ किया है। पहला है गौसे आज़म, दूसरा है मुश्किल कुशा और तीसरा लक़ब है गरीब नवाज़। दरअसल सामाईन व नाज़रीन, आप इस बात को ज़हन नशीं फरमा लें कि ये दोनों मुक़ल्लिद व गैर मुक़ल्लिद वहाबी यानी देवबंदी और नाम नहाद अहले हदीस, ये दोनों अहलुल्लाह के औलिया अल्लाह के दुश्मन होते हैं। और मुझे लगता है कि देवबंदी वहाबी होने के लिए ज़रूरी है कि वो अल्लाह के वलियों का दुश्मन हो, अगरचे खुला हुआ ना हो, छुपा हुआ ही सही, लेकिन औलिया अल्लाह का दुश्मन हो, तभी वो सच्चा और सही देवबंदी वहाबी हो सकता है। हालांकि ये दोनों वहाबी बड़े ज़ोर शोर से ये कहते रहते हैं कि हम औलिया अल्लाह के दुश्मन नहीं हैं, बल्कि हम भी अल्लाह के वलियों से मोहब्बत करते हैं, जो इन लोगों का खुला फ्रॉड है। बल्कि यूँ कहें कि ये दोनों वहाबी यहाँ पर तक़िया से काम लेते हैं अपने भाई शिया की तरह, और बिल्कुल सियाह झूठ बोलते हैं कि हम लोग भी औलिया अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। यहाँ ये लोग औलिया अल्लाह से मुराद अपने ख़ुद साख्ता दीन देवबंदियत व वहाबियत के मौलवियों को लेते हैं और सुनने वालों को ये बावर करते हैं कि हम इन औलिया अल्लाह से जो हर ख़ास व आम में मशहूर और मकबूल हैं, मसलन हज़रत गौसे पाक और हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमहुमुल्लाह वग़ैरह। हालांकि इन हज़रात से तो इन लोगों के दिलों में सबसे ज़्यादा नफ़रत और बुग़्ज़ व इनाद भरे हुए होते हैं, जिसका इजहार ये लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से और मुख्तलिफ़ मौक़ों पे करते रहते हैं। मसलन इस देवबंदी जिसका नाम फैज़ान रियाज़ है, इसकी जाहिलाना बातें मुलाहिज़ा फ़रमाएँ और देखें कि कैसे अपने दिल की खुबासत और औलिया अल्लाह से अदावत का ये जनाब इजहार करते हैं। सुने ये जनाब देवबंदी क्या कहते हैं और मुकम्मल गैर मुक़ल्लिदाना अंदाज़ में, वहाबियाना अंदाज़ में देखें ये क्या कह रहे हैं। जैसे हमने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को गौसे आजम का एक नाम दिया है, वो किसने दिया है वो आप भी जानते हो। तो जब हम गौसे आजम के मतलब पर आते हैं तो उसका मतलब निकलता है सबसे बड़ा मददगार। अब आप हमें बोलिए कि हम यूथ को सबसे बड़ा मददगार अल्लाह की दावत दें या शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की दावत दें। जनाब देवबंदी फैज़ान रियाज़, सबसे पहले आप ये बताएं कि गौसे आज़म का ये मतलब आपने कहाँ से निकाला। वैसे आपकी सहूलत के लिए आपके मौलवियों की पसंदीदा लुग़त फ़िरोज़ुल लुग़ात से दिखाता हूँ कि गौसे आज़म का मतलब क्या होता है। ये देखें फ़िरोज़ुल लुग़ात, इसमें देखें गौसुल आज़म गौसुस सकलैन का पहला मतलब शेख अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर साहब का लक़ब और दूसरा मतलब बड़ा फ़रियाद रस लिखा है। मगर आपने जो मतलब बयान किया है वो तो यहाँ है ही नहीं। हो सकता है कहीं और आपने पढ़ लिया हो। वैसे लगता तो नहीं है कि आपको ऐसा कहीं पढ़ने को मिला होगा, क्योंकि आपकी बातें ही आपकी जहालत का पता दे रही हैं। खैर, अब आइए आपके देवबंदी दारुल इफ्ता का फतवा भी दिखा देता हूँ। ये देखें स्क्रीनशॉट, ये है आपके बिनौरी टाउन के दारुल इफ्ता के ऑनलाइन फतवा का स्क्रीनशॉट। इसमें सवाल देखें क्या लिखा हुआ है। लिखा है, बहुत से लोग शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह को गौसे आज़म के नाम से पुकारते हैं, जबकि गौसे आज़म के मानी मुश्किल कुशा, हाजत रवा और फरियाद रस है। इन तमाम सिफ़ात का ताल्लुक़ सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात से है। क्या इस तरह किसी अल्लाह के वली को अल्लाह ताला की सिफ़ात से पुकारा जा सकता है? क्या ये शिर्क के ज़ुमरे में नहीं आता है? और अब जवाब देखें। लिखा है, वाज़ेह रहे कि गौस, कुतुब, नजीब, बदल वग़ैरह अहले तसव्वुफ़ की इस्तिलाहात हैं जिनके लग़वी माने मुराद नहीं होते, बल्कि सूफिया की वज़ा करदा इस्तिलाहात ही मुराद होती हैं। सूफिया के यहाँ गौस मुस्तजाबुद दावात यानी जिसकी दुआएं कबूल होती हैं को कहते हैं, और गौसे आज़म का मतलब बड़ा मुस्तजाबुद दावात। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह को भी इसी माना में गौसे आज़म कहा जाता है, जो कि जायज़ है। साइल ने गौस के जो मानी ज़िक्र किए हैं वो यहाँ मुराद नहीं, फ़कत वल्लाहु आलम।
محترم سامعین و ناظرین، میرے خیال سے اب جناب فیضان ریاض دیوبندی کا دماغ صحیح ہو چکا ہوگا، اور اگر اب بھی ٹھیک نہیں ہوا ہے تو مزید حوالے پیش کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں کتاب تھانوی کے پسندیدہ واقعات، اس کے صفحہ نمبر 36 پر 2 بار جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح صفحہ نمبر 61 پر 3 مقام پر حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہوا ہے، یعنی کل 5 دفعہ جناب فیضان ریاض دیوبندی کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی نے غوث اعظم کہا ہے۔ تو کیا اس دیوبندی فیضان ریاض کو ہمت و جرأت ہے کہ اپنے مفتی، اپنے مولوی اور اپنے حکیم الامت پر بھی کچھ بولے اور بتائے کہ انہوں نے جو کہا ہے وہ صحیح ہے یا غلط؟ اگر صحیح ہے تو اپنی زبان پر لگام لگا کر رکھے، اور اگر غلط ہے تو پہلے اپنے گھر کے مولوی، مفتی اور اپنے حکیم الامت پر غرائے، پھر ادھر آئے۔ خیر سامعین، اب آگے دیکھیے یہ جناب دیوبندی کیا کہہ رہے ہیں۔ اور دوسرا ہے کہ جن ولی اللہ کو آپ نے مشکل کشا کا لقب دیا ہے، اور مشکل کشا کے مطلب سے تو یہی لگتا ہے کہ مشکلوں کو دور کرنے والا، مشکلوں کو حل کرنے والا، مشکلوں کو ختم کرنے والا، اور یہ صفت مجھے لگتا ہے کہ اللہ رب العزت کی ہے، کہ مشکل کشا اللہ ہے۔ اب آپ ہمیں یہ بولیں کہ ہم یوتھ کو مشکل کشا کی دعوت رب کی دیں یا اپنے ولی اللہ کی دیں جو اللہ کے دوست تھے؟ جناب فیضان ریاض دیوبندی، آپ وہابیوں دیوبندیوں کی گمراہی کا عالم یہ ہے کہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ کا اور اللہ کے ولیوں کا دونوں کا راستہ الگ الگ بتاتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ آپ خود اللہ کے ولی کو اللہ کا دوست کہہ رہے ہیں اور پھر دونوں کے راستے کو الگ الگ کہہ رہے ہیں۔ کیا اللہ کے ولی کا راستہ اللہ کے راستے سے الگ ہوتا ہے؟ اگر ہاں تو ثبوت دیں، جو آپ سے مرتے دم تک نہیں ہو پائے گا۔ پھر تو یہ ماننا ہوگا آپ کو کہ اللہ کے ولیوں کا راستہ دراصل اللہ تعالیٰ ہی کا راستہ ہے، جبھی تو وہ اللہ کے ولی کہلاتے ہیں۔ اور جب یہ ثابت ہو گیا اور آپ یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ واقعی اللہ کے ولی کا راستہ اللہ ہی کا راستہ ہے، تو پھر یوتھ کو اللہ کی طرف بلائیں یا ولی اللہ کی طرف بلائیں، وہ صراط مستقیم پر ہی آئیں گے۔ لہٰذا جناب فیضان ریاض دیوبندی، آپ پہلے اپنی بدفہمی کا علاج کریں اور اپنی بے لگامی کو ختم کریں، دور کریں، ورنہ آپ خود تو گمراہ ہیں ہی، دوسروں کو بھی آپ گمراہی کے گڑھے میں دھکیل دیں گے۔ اب رہی بات مشکل کشا کی، تو دیکھیں فیروز اللغات، اس میں مشکل کشا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا لقب بتایا گیا ہے، جیسا کہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر یہ لقب غلط ہوتا، جیسا کہ آپ اپنی جہالت و بدفہمی سے سمجھ رہے ہیں اور سمجھا رہے ہیں، تو انہیں یہ لقب دیا ہی کیوں جاتا؟ پھر بھی آپ کو تسلی نہیں ہے تو آپ کو آپ کے گھر کا راستہ دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں کتاب اصلاحی نصاب، جو آپ کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی سے منسوب ہے۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 341 پر دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے۔ لکھا ہے ہادی عالم علی مشکل کشا کے واسطے۔ اسی طرح یہ دیکھیں کتاب تعلیم الدین، یہ کتاب بھی آپ کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی کی ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 171 پر دیکھیں یہی شعر لکھا ہوا ہے کہ ہادی عالم علی مشکل کشا کے واسطے۔ تو جناب فیضان ریاض دیوبندی، آپ کے اپنے مولوی لوگ ہی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو مشکل کشا کہہ رہے ہیں، بلکہ ساتھ ہی ہادی عالم بھی کہہ رہے ہیں۔ اگر اس لفظ مشکل کشا سے آپ کو اتنی تکلیف ہے تو اپنے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور جن مولویوں نے ان کی یہ کتابیں چھاپی ہیں اور اب تک چھاپ رہے ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اور ابھی تک کسی دیوبندی نے اس کے بارے میں ایسا کچھ نہیں کہا جیسا آپ کہہ رہے ہیں، تو پھر اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کا خیال کیا کہیں گے آپ اس کے بارے میں؟ اس لیے جناب فیضان ریاض دیوبندی، آئندہ کچھ بھی بولیں تو سوچ سمجھ کر بولیں، تاکہ یوں آپ کی رسوائی نہ ہو۔ خیر سامعین و ناظرین، اب آگے دیکھیں یہ دیوبندی کیا کہہ رہے ہیں۔ اور تیسرا غریب نواز، دنیا کے ولیوں کو آپ نے غریب نواز کا بھی لقب دیا ہے، اور غریب نواز سے ہمیں یہ معلوم ہو۔ محترم سامعین، یہ چونکہ شارٹ ویڈیو کلپ ہے اس لیے اتنی ہی ملی ہے، جو ہے تو مختصر، مگر لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے اتنی سی ویڈیو کلپ بھی معمولی نہیں ہے۔ اس لیے باوجود شارٹ کلپ ہونے کے میں نے اس کا جواب دینا ضروری سمجھا، تاکہ لوگوں کے درمیان گمراہی اگر پھیل چکی ہو اس ویڈیو کلپ کے ذریعے، تو اس ویڈیو کے ذریعے اس کی حقیقت واضح ہو جائے اور لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ دیوبندی فیضان ریاض کتنا بڑا جاہل اور کیسا بے وقوف ہے، جسے اپنے بڑے بڑے مولویوں تک کا علم نہیں ہے کہ انہوں نے، یعنی ان کے بڑے بڑے مولویوں نے کیا کیا لکھا ہے اپنی کتابوں میں۔ خیر سامعین و ناظرین، آئیے اب یہ جانتے ہیں کہ غریب نواز کا مطلب کیا ہوتا ہے اور غریب نواز کہنا جائز ہے یا نہیں۔
اس کے لیے پھر پیش ہے دیوبندیوں کی پسندیدہ لغت فیروز اللغات۔ دیکھیں اس میں غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا خطاب لکھا ہے۔ اور اب یہ دیکھیں دارالعلوم دیوبند کے آن لائن فتوے کا اسکرین شاٹ۔ اس میں کیا لکھا ہوا ہے سوال میں، یہ دیکھیں۔ لکھا ہے کہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو غریب نواز کہنا درست ہے یا نہیں، اور ان کا یہ لقب کس وجہ سے پڑا؟ جواب میں دیکھیں، لکھا ہے غریب نواز کا مطلب ہے غریبوں کو بخشنے والا اور عطا کرنے والا۔ اگر ان کو متصرف بالذات اور حاجت روا مان کر غریب نواز کہا جائے تو یہ شرکیہ عقیدہ ہے، لیکن اگر محض لقب کے طور پر محض اس اعتبار سے کہا جائے کہ وہ غریب پرور اور فقراء کا خیال رکھنے والے تھے تو جائز ہے، اور غالباً اسی وجہ سے ان کا یہ لقب بھی پڑا ہوگا۔ ویسے سامعین و ناظرین، آپ ان دیوبندیوں کے فتوے پر مت جائیں۔ یہ لوگ اولیاء اللہ کے معاملے میں بڑے تنگ نظر ثابت ہوتے ہیں، بات بات پر شرک و بدعت کے فتوے جھاڑنے لگتے ہیں، جس پر ثبوت کے لیے میں نے کئی ویڈیوز اپنے اسی رد باطل ری ایکشن یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کر دی ہیں۔ لہٰذا اول تو دیوبندیوں کی تحریر و تقریر سے ہمیشہ آپ حضرات دور رہیں، اور اگر کبھی ایسی نوبت آئے کہ ان کی تحریر و تقریر دیکھنی یا سننی ہی پڑے تو ایسے میں جب بھی کسی دیوبندی علماء یا مفتی کی تحریر و تقریر سے آپ کے دل و دماغ میں شکوک و شبہات پیدا ہو جائے تو علماء اہل سنت کے بیانات و مضامین یا ان کے کتب و رسائل دیکھ لیں، پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی دل و دماغ علماء اہل سنت کی تحریر و تقریر پڑھ کر اور سن کر باغ باغ ہو جائیں گے، اور علماء اہل سنت سے آپ کو بے حد عقیدت و محبت بھی ہو جائے گی۔ تو بس آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اس پر اگر آپ حضرات کچھ کہنا چاہیں تو کمنٹ باکس کا دروازہ کھلا ہوا ہے، ضرور لکھیں، اور ساتھ ہی ویڈیو کو لائک کر کے خوب شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور لوگ گمراہ ہونے سے بچ سکیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔